औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप वीडियो का टाइटल देख ही चुके हैं। तो ये जो कहानी मैं सुना रही हूँ एक बहन की है, उनका शुक्रिया कि उन्होंने ये शेयर किया सब लोगों के लिए। तो इसका आज पार्ट 2 है और जिन लोगों ने इसका पार्ट 1 सुनना है वो वीडियो 479 को सुन सकते हैं। और इन बहन का सफ़र हम बयान कर रहे हैं इश्क़े मजाजी से इश्क़े हकीकी तक। अच्छा, तो इनका लास्ट वीडियो में हमने बताया कि किस तरह इनकी एक नई दोस्त बनती है जिसका एक भाई भी होता है और काफ़ी अमीर लोग होते हैं, अच्छे भी होते हैं। बहरहाल ये कहती हैं कि वो जो मेरी दोस्त है, एक दिन वो मुझे कहती है कि 3 दोस्तें इकट्ठी होती हैं ना, तो दोनों को कहती है कि आज कोई बहाना नहीं चलेगा, तुम लोग मेरे घर चलोगे क्योंकि मेरे घर में मिलाद है, तो मेरी मामा ने कहा है कि अपने दोस्तों को लेती आना। बहरहाल ये बहन कहती है कि मिलाद का सुनकर इनकार भी नहीं हो रहा था, लेकिन खैर मैं परेशान भी थी क्योंकि मेरे घर में ऐसा कोई ट्रेंड नहीं था कि हम दोस्तों के घर जाएं, हमें सख्ती से मना था। उसने जब मुझे परेशान देखा तो उसने कहा कि तुम परेशान मत हो, तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगी, तुम अपने घर कॉल करके बता दो, बल्कि इस तरह करो अपनी अम्मी से मेरी बात भी करा दो, मैं उनको अपने घर का एड्रेस भी दे देती हूँ ताकि उन्हें मालूम हो कि तुम किधर जा रही हो, किसके साथ जा रही हो। बहरहाल मैं बहुत घबराई हुई थी। खैर मैंने अम्मी को फ़ोन किया, उनको बताया किस तरह मेरी दोस्त मुझे मिलाद पे जाने का कह रही है अपने घर। अम्मी तो बिल्कुल भी नहीं मान रही थी, वो कह रही थी कि तुम्हारे अबू को क्या कहूँगी और इजाज़त नहीं है। बहरहाल मेरी दोस्त ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की कि आप मेरे घर का ये एड्रेस ले लें और जो है मैं ख़ुद इसको घर छोड़ने आऊँगी, बिल्कुल देर नहीं होगी। बहरहाल ये कहती हैं कि हम दोनों बाकी जो दोस्तें थी हम अपनी इस दोस्त के घर चले गए। कहती है जब मैं उसके घर गई तो उसका घर बहुत शानदार था और उसकी अम्मी तो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, बहुत प्यार से हम दोनों दोस्तों को मिली। और जब हमें ड्रॉप करने लगे तो उनका ड्राइवर कहीं बाहर गया हुआ था, तो उन्होंने अपने उसी बेटे को जो मेरी दोस्त का भाई था उसको कहा कि हमें ड्रॉप कर दे। बहरहाल आंटी भी हमारे साथ आई और जब उन्होंने मेरे घर मुझे ड्रॉप किया तो बाहर निकली, मेरी अम्मी से मिली और मेरी अम्मी दरवाज़े पर घर के खड़ी हुई थी, बहुत घबराई हुई थी। बहरहाल जैसे मेरी अम्मी ने मुझे देखा तो जैसे उनकी जान में जान आई। आंटी गाड़ी से खुद उतरी और मेरी अम्मी के पास गई और कहने लगी कि आप घबराएं मत, ये बिल्कुल मेरी बेटियों की तरह है, मैं भी बेटी की माँ हूँ, इसलिए मैं आपकी परेशानी समझ सकती हूँ। आंटी ने ये भी कहा कि आजकल के हालात अच्छे नहीं हैं, माँ बाप तो बच्चों को बाहर पढ़ने के लिए भेजते हैं लेकिन बहुत कुछ हो जाता है और हमारे बच्चे मासूम हैं। बहरहाल अम्मी को आंटी से मिलकर बहुत अच्छा लगा। अम्मी ने आंटी को और उनकी बेटी जो मेरी सहेली है और उनके बेटे को घर के अंदर बुलाया ताकि चाय पी कर जाएँ। बाद में अम्मी ने अब्बू से भी सारी बात का जिक्र कर दिया। अब्बू को भी सुनकर तसल्ली हुई कि चलो लोग अच्छे हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई अब ये रोज़ रोज़ सिलसिला ना चले। एनीवेज़ वक्त गुजरता रहा, हमारी पढ़ाई अच्छी हो रही थी। इस दौरान मेरी वो बहन जो कॉलेज से यूनिवर्सिटी जा चुकी थी उसका रिश्ता आ गया। जो रिश्ता उसका आया काफ़ी अच्छे लोग थे, अब्बू के जानने वाले थे। मैं बहुत खुश थी क्योंकि काफ़ी अरसे के बाद हमारे घर में खुशी आई थी। अभी निकाह रखा गया था और 1 साल के बाद शादी होनी थी क्योंकि मेरे बहनों जो थे वो दुबई में रहते थे, तो इरादा यही था कि निकाह हो, पेपर्स बने, मेरी बहन दुबई चली जाए। बहरहाल मैंने अपने पेरेंट्स से ज़िद की कि मेरी तो हैं ही सिर्फ 2 दोस्तें, मैंने उनको इन्वाइट करना है। अम्मी अब्बू मान गए और फिर जिस तरह हमारे कल्चर में कि इज़्ज़त देते हैं, मेरी अम्मी अब्बू दोनों निकाह के कार्ड्स लेकर मेरी दोनों दोस्तों के घर गए। जो जिस दोस्त का जिक्र किया उसके भी घर गए और उसकी अम्मी को, भाई को, उनकी पूरी फैमिली को इनवाइट भी किया। निकाह से 2 दिन पहले हमारे घर में ढोलक थी और मेरी दोनों दोस्तें आई, उनकी सारी फैमिलीज़ भी आई और हमने काफ़ी रस्में वगैरह की। ये जो मेरी दोस्त है इसके साथ इसकी अम्मी और इसका भाई भी आए। आंटी हर जगह मेरी अम्मी के साथ बिल्कुल बहनों की तरह खड़ी हुई थी और मेरी दोस्त का भाई मेरे अब्बू के साथ आगे बढ़ कर काम करा रहा हो जैसे एक भाई अपनी बहन की शादी में शरीक होता है। तो इस बात से मेरे अम्मी अब्बू हम सब घर वाले बहुत इम्प्रेस थे कि किस तरह आंटी, मेरी दोस्त और उसका भाई सब लोग मिलकर हेल्प कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह निकाह खैरियत से हो गया। अगले दिन मैं कॉलेज नहीं गई क्योंकि बहुत थकी हुई थी, तो कुछ तबीयत भी ख़राब थी। दूसरे दिन भी यही हाल रहा, लेकिन बहरहाल इम्तिहान सर पे थे, मुझे जाना पड़ा। गर्मी का मौसम चल रहा था, मेरी बहरहाल तबीयत इतनी ख़राब हुई, मुझे शदीद सर्दी लगने लगी और मैं धूप में जाके बैठ गई। मेरी हालत देखकर मेरी दोस्तें भी परेशान हुई और थोड़ी देर में मैं बिल्कुल बेहोश होने वाली हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या हो रहा है। बहरहाल मेरी सी दोस्त ने अपने भाई जो उसी कॉलेज में पढ़ता था उसको बुलाया और ये लोग मुझे गाड़ी में डालकर करीब एक हॉस्पिटल में ले गए। हॉस्पिटल ने मुझे एडमिट कर लिया और जब मेरे टेस्ट हुए, रिपोर्ट्स आई तो पता चला कि मुझे टाइफाइड था। बहरहाल इसी दौरान मेरे अम्मी अब्बू को भी कॉल कर दिया गया। मेरे अम्मी अब्बू जब इस हॉस्पिटल में आए तो ज़रा घबरा गए क्योंकि हॉस्पिटल काफ़ी महंगा था, हम लोग इसको अफोर्ड नहीं कर सकते थे। मेरी अम्मी अब्बू ने जब मुझे इस हॉस्पिटल से ले जाना चाहा तो आंटी ने मेरे अम्मी अब्बू को तसल्ली दी कि आप फिक्र ना करें, आप अफोर्ड करना ना करना इस बात को छोड़ दें, ये मेरी बेटियों की तरह है, इलाज होने दें, आप इस बारे में परेशान ना हो। मैं जल्द घर आ गई थी और आंटी और मेरी दोस्त बहुत से फल, फ्रूट, सूप वगैरह बनाकर मेरे घर लाए। अपनों से बढ़कर
وہ ہمارا کر رہے تھے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے صحت بھی دی، ہم امتحانوں کی تیاری میں لگ گئے۔ اسی دوران میرے والدین نے کہا کہ تمہاری اس دوست اور اس کی فیملی نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا شکریہ ادا کریں۔ ہم ان کی حیثیت کے مطابق ان کا شکریہ تو ادا نہیں کر سکتے، لیکن ان کو ایک شاندار دعوت پہ ضرور بلا سکتے ہیں۔ بہرحال میری امی ابو گئے، ان کو اپنے گھر آنے کی دعوت دی پوری فیملی کے ساتھ، اور جس دن دعوت تھی اس دن میری امی نے کافی پرتکلف انتظام کیا۔ میری امی اور بہن کچھ گفٹس بھی لے کر آئے ان کے لیے۔ ہم دونوں فیملیز کے درمیان اچھے تعلقات قائم ہو گئے۔ ایک دن کالج میں میری دوست نے کہا کہ آج میں اور میری امی تمہارے گھر آئیں گے۔ میں بڑی خوش ہوئی، میں نے آ کر اپنی امی کو بتایا۔ بہرحال میری دوست اور اس کی مدر جو تھی وہ ہمارے گھر آئیں۔ وہ صرف خواتین آئیں ڈرائیور کے ساتھ، ابو اس وقت گھر پر نہیں تھے۔ آنٹی نے میری امی سے کہا کہ میں بہت ضروری کام سے آپ کے پاس آئی ہوں، آپ انکار مت کیجیے گا، میں اپنے بیٹے کا رشتہ آپ کی چھوٹی بیٹی سے کرنا چاہتی ہوں۔ میری امی تو ایک دم حیران ہو گئی، کیونکہ وہ لوگ بہت امیر تھے اور ہم مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں، اور ویسے بھی ابھی میری پڑھائی چل رہی تھی، مجھ سے بڑی بہن جس کا نکاح ہوا تھا ابھی اس کی شادی ہونی تھی۔ بہرحال انہوں نے بہت زور دیا رشتہ کنفرم کرنے پر، تو امی نے کہا کہ اس کے والد کو آنے دیں، پھر ہی کوئی فیصلہ ہوگا، ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ بہرحال آنٹی بار بار یہ بات کہتی تھی کہ اچھا آپ ہمیں کچھ تو بتائیں، ہمیں آپ سے کسی قسم کا لالچ نہیں، آپ اپنی بیٹی دے رہے ہیں، یہی بہت بات ہے، اور ہم سادگی سے رخصتی کریں گے، کیونکہ میرے بیٹے نے باہر پڑھنے کے لیے جانا ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ شادی ہو جائے اور پھر دونوں اکٹھے باہر جائیں اور اپنی زندگی جیسے مرضی چاہے گزاریں۔ آپ کی بیٹی بھی آگے پڑھنا چاہتی ہے تو ہم پورا سپورٹ کریں گے، ہمیں اس بات سے کوئی اعتراض نہیں۔ مجھے جب یہ بات معلوم ہوئی تو میں کافی حیران ہوئی، کیونکہ میری دوست نے اس قسم کی کوئی بھی بات نہیں مجھے کی تھی۔ شام کو ابو آئے تو امی نے انہیں سب کچھ بتایا اور آنے کا مقصد بھی بتایا۔ ابو سوچ میں پڑ گئے۔ مجھ سے بڑی دونوں بہنوں کی شادی خاندان سے باہر ہوئی تھی، اور میری پھپھو بار بار اس خواہش کا اظہار کر چکی تھی، اور ابو کی بھی سوچ تھی کہ اگر 2 بیٹیاں غیروں میں دے دی ہیں تو ایک بیٹی خاندان میں دوں گا تاکہ خاندان سے بھی تعلق جڑا رہے۔ دوسری بات، ہم دونوں فیملیز کے درمیان جو فرق تھا، ہمارے مالی حالات میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ امی ابو نے سوچنے کے لیے ٹائم مانگا تھا، لیکن اس دوران آنٹی ہر روز فون کرتی تھی اور امی کو کہتی تھیں کہ صرف منگنی کر لیں۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے تو اپنے خاندان میں پہلے سے ہی سب کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی منگنی ہماری طرف کر دی ہے۔ امی یہ بات سن کر کافی حیران ہوئی۔ میرے امی ابو کی تھوڑی بہت بحث چلتی تھی۔ امی ابو کو یہ فیملی ضرور پسند تھی، لیکن میرے ابو پھپھو کے آگے چپ بھی تھے۔ امی ابو نے جب مجھ سے پوچھا تو میں نے تو صاف کہہ دیا کہ جیسے آپ لوگوں کی مرضی، بس میری صرف ایک یہ شرط ہے کہ میری پڑھائی مکمل نہیں ہوئی، مجھے پڑھنے کا شوق ہے، پھپھو کی طرف کریں یا ان آنٹی کی طرف کریں، سب کو کہہ دیجیے گا کہ اگر شادی جلدی ہوگی تو میں اپنی پڑھائی شادی کے بعد ضرور مکمل کروں گی۔ پھپھو نے بھی ہلکی پھلکی بات کی تھی، ابو نے ان کو آرام سے منع کر دیا۔ وہ ناراض تو ہوئی، لیکن خیر جب لڑکے کی فیملی کے بارے میں سنا تو خوشی ہوئی۔ امی ابو نے آنٹی کو فون کر کے ہاں کر دی۔ اگلے ہی دن وہ رسم کے لیے موجود تھے۔ انہوں نے کہا منگنی تو ہم دھوم دھام سے کریں گے، آپ بھی اپنے خاندان والوں کو بلائیں، ہم بھی بلائیں گے، لیکن اس دوران یہ رسم بڑی ضروری ہے۔ اگلے دن رسم کے لیے جب انکل آنٹی آئے، میری دوست بھی ساتھ تھی، وہ لوگ بہت خوش لگ رہے تھے۔ میری دوست تو بہت زیادہ خوش تھی کہ بھئی میں اس کی بھابھی بن جاؤں گی۔ کہنے کو رسم گھر میں ہو رہی تھی، لیکن کپڑے، جوتے، میک اپ، چاکلیٹس، مٹھائی، وہ لوگ کافی زیادہ گفٹس لے کر آئے تھے، ایک جوڑا بھی لے کر آئے تھے۔ بہرحال میں جوڑا پہن کر آئی، میرے ہاتھ میں پیسے رکھے گئے۔ کچھ دن بعد ہمارے گھر والے لڑکے کے گھر گئے، اور ان کی حیثیت کے مطابق تو ہم نہیں اہتمام کر سکتے تھے، لیکن اپنی حیثیت کے مطابق ہم نے بہترین کیا۔ بات پکی ہو چکی تھی اور منگنی کی تاریخ ہمارے امتحانات کے بعد رکھی گئی۔ اگلے دن جب میں کالج گئی تو باقی دوستوں نے بہت چھیڑا کہ تم تو چھپی رستم نکلی۔ کچھ لوگوں نے تو مذاق میں یہ بھی کہہ دیا کہ یقیناً پہلے سے چکر چل رہا ہوگا، لیکن تم تو بہت ہوشیار ہو کہ کسی کو ہوا بھی نہ لگنے دی، اور اب بات پکی ہونے کے بعد سب کو پتہ چل رہا ہے۔ یہ باتیں سن کر مجھے دکھ تو ضرور ہوا، دل چاہا کہ جواب دوں، لیکن میری حالت ایسی ہی ہے، جب غصہ آتا ہے تو کچھ بولا نہیں جاتا، اور پھر بعد میں دیر تک سوچتی رہتی ہوں کہ کاش یہ جواب دیتی، یا یہ اچھا جواب تھا، یہ مجھے دینا چاہیے تھا۔ خیر مجھے سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا، زندگی میں پہلی بار میں سب کی توجہ کا مرکز تھی۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرے ماں باپ اور گھر والوں کے علاوہ بھی کوئی ایسی فیملی ہے جو مجھے اتنا چاہتی ہے، تبھی تو وہ اتنا اہتمام کر رہے تھے۔ باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ریمائنڈرز کیا ہیں؟ ریمائنڈرز یہ ہیں کہ کسی بھی انسان کو آپ نے اپنے دل میں اللہ کی محبت اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے زیادہ اہمیت نہیں دینی۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر آپ انہی انسانوں کے ہاتھوں آزمائے جائیں گے، انہی انسانوں کے ہاتھوں آپ کا دل توڑا جائے گا۔ تو خدا کے واسطے اسپیشلی لڑکیاں، پلیز آپ لوگ یہ لڑکوں کی جو ہوتی ہیں نا چکنی باتیں اور فضول قسم کی جو رومانٹک باتیں ہوتی ہیں جو سب بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، پلیز اپنی آنکھیں کھولیں۔ کیا ہماری عزت اتنی سستی ہے کہ ہمیں کوئی 2 تعریفیں کرے تو ہم پگھل جائیں، اور جو ہمارے مذہب کی حدیں ہیں، جو ہماری اخلاقی حدیں ہیں، ہم وہ سب بھول جائیں؟ بالکل بھی نہیں۔ بعض لڑکیوں کے مجھے میسج آتے ہیں، وہ بتاتی ہیں کہ کس طرح محبت کے نام پہ لڑکوں نے ان سے اتنے پیسے لوٹے ہیں۔ بعض اوقات لڑکیاں کہتی ہیں
اس نے نہ کہیں اور شادی کر لی کیونکہ اس کی مجبوری تھی، اس کی ماں کو ہارٹ اٹیک ہو رہا تھا، اس کے باپ نے اس کو دھمکی لگائی تھی. اصل میں اپنے ماں باپ کو بہت فرما بردار ہے، اپنے ماں باپ کو دکھ نہیں دینا چاہتا تھا. تو پھر آپ یہ سوچیں کہ جب وہ آپ سے باتیں کر رہا تھا، اتنی سالوں آپ سے وہ باتیں کرتا رہا، آپ سے جھوٹے وعدے، آپ کو پتہ نہیں کیا کیا خواب دکھاتا رہا، اس وقت اس کے ماں باپ کہاں تھے؟ اس وقت اس کو اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال نہیں تھا. اب جب حق حلال کے راستے کی بات آئی ہے تو اس کو اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال آ گیا. اس لیے پلیز خدا کے واسطے اپنی آنکھیں کھولیں اور ان جھوٹے رشتوں سے نکلیں، جھوٹی محبتوں سے نکلیں. اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو ہدایت دے، سیدھا راستہ دکھائے، صراط مستقیم دکھائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب اور دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کریں. ڈھیر سارا درود شریف خود بھی پڑھیں اور دوسرے لوگوں کو بھی پڑھنے کی دعوت دیں. اپنے آنے والی نسلوں کے لیے دعا مانگیں کہ درود شریف آنے والی نسلوں میں چلے. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.